رٹھوا ہریام برج کا منصوبہ اہلیان میرپور کو منگلہ ڈیم اپ ریزنگ پروجیکٹ میں تحفن دیا گیا۔ ابتدا میں اس کی لاگت 1.5 ارب روپے تک تھی، جو 2006 تک 2.5 ارب روپے تک پہنچ گئی۔ بدقسمتی سے اس منصوبہ کو 2006 سے 2011 تک التوا کا شکار کیا گیا اور اپ ریزنگ پروجیکٹ مکمل ہونے کے بعد بھی اس کا کام شروع نہ کیا گیا۔ 12 مارچ 2012 میں وزیراعظم پاکستان سید یوسف رضا گیلانی نے جب اس منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا تو اس وقت اس منصوبے کی لاگت تقریباً 4 ارب روپے کے قریب پہنچ چکی تھی، لیکن تاحیری حربوں اور بر وقت کام مکمل نہ ہونے کی وجہ سے اس منصوبے کی لاگت 6 ارب سے تجاوز کر چکی ہے۔ رٹھوا ہریام برج کی لمبائی 3 کلومیٹر جبکہ اس سے میرپور اور اسلام گڑھ کا فاصلہ کٹ کر صرف 7 کلومیٹر رہ جائے گا۔ ابتدا میں 1.5 ارب کی لاگت کا یہ منصوبہ 6 ارب سے تجاوز کر چکا ہے۔ تاحیری حربوں کی وجہ سے اب تک قومی خزانے کو 4.5 ارب کی پھکی دی جا چکی ہے۔ اب دیکھیے یہ منصوبہ تکمیل ہونے تک کتنی لاگت تک پہنچتا ہے۔ امید کی جا سکتی ہے کہ مستقبل قریب میں یہ پل مکمل ہو جائے گا۔ اخوال کشمیر کے لیے وقار چودھری، میرپور آزاد کشمیر۔